العظيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وعادينا وحامينا ومولانا ومرشدنا وشفيعنا وشفاء صدورنا وملجانا ومأوانا ومطلوبنا ومقصودنا وقرة عيننا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وآله وصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فقد قال الله تبارك وتعالى في الكلام المجيد والفرقان الحميد: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. متفق عليه. أو كما قال عليه الصلاة والتسليم في مقام آخر:
من صام يوما في سبيل الله بعد الله وجهه عن النار 70 خريفا أو كما قال من صام يوما في سبيل الله جعل الله بينه وبين النار خندقا كما بين السماء والأرض. وقال الله تبارك وتعالى في شان حبيبه الكريم الأمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. محبت وقید و احترام سان کرن جملہ حضرات اولن درود و سلام الحضیل پیش کرنے سعادت حسن ثواب کی نیت حضور نبی غابدان صلی اللہ تعالی علیہ وسلم مشہور معروف فرمانی اقدس زیر نظر تھے جامع و صغیر کے حوالے فرمک زینو مجالسکم بالصلاة علی فإن صلاتکم علی نور لکم یوم القیام. فرمک پن مجلس کریو کا اس پیٹھے درود پیرت مزائین ایمن مجلسن بخشو درود پاک سے زینت کیونکہ تو ہوں دس پیٹ درود پر ان آئیسے قیامت کی دو تو ہنجی خطر نور لہذا کروش من جملے درود و سلامن حدیل پیش کرنے سعادت حسن ثواب کی نیت باواز بلند اللہم صلی علی سیدنا محمد پورا مجمع بلند آواز کے ساتھ دیکھ اور ایک مرتبہ ثواب کی نیت سے اللہم صلی علی سیدنا محمد صلاة و سلام عليك يا رسول الله صلاة و سلام عليك يا حبيب الله صلاة و سلام عليك نورا من نور الله يا شفيعنا يوم الجزاء يا صاحب الجمال ويا سيد البشر من وجهك المنير لقد نور القمر لا يمكن الثناء كما كان حقه بعد الخدا بزرگت قصه مختصر محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن نجم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقدهم مولاي صل وسلم دائما أبغى على حبيبك خير الخلق كل شی خدا رجی پرہیزگار شی خدا رجی پرہیزگار شوبی روزدار مبارک مرحبا چی خدا رجی پرہیزگار شوبی روزدار مبارک غافل چول منو نفس امار غافل چول منو
نفس اماره شو بیرون داره مرحبا شو بیرون داره گفل چول موت نفس اماره شو بیرون یچ تئی پچ سان روز داروجو یچ تئی پچ سان روز داروجو بر ذات محمد درود سوجو مرحبا بر ذات محمد درود افهم خدایس وقت افطار افهم خدایس وقت افطار شو بیرون دار مبارک چی خدا رزی پرهیزگار شو بیرون دار شب قدر چرم شب بیدار شب قدر چرم شب بیدار شب قدر چرم شب بیدار الله ایم خدا سارم دو تیرا ایم خدا سارم دو تیرا چشم ود ود خون تمہار چشم ود ود خون تمہار شو بیرودار مرا بس سری دن تکلیف رسا پانا سن شو بیرودار چی قدر زی پرهیزگار شو بیرودار پانو پایس کون چک پیوان پانو پایس کون چک پیوان یت چک مہمان کے چند ہر یت چک مہمان کے چند ہر تد کیا کرک یتی بیون بیون سار تد کیا کرک یتی بیون بیون سار شو بیرودار چی خدا رزی پرهیزگار شو بیرودار ونی چی آدم آخرت سری تاو ونی چی آدم آخرت سری تاو کری تاو رب سز عبادت کری تاو رب سز عبادت اے بچ رات دو خون دل ہارے اے بچ رات دو خون دل ہارے شو بیرودار مرحبا چی قدر زی پرہیزگار شو بیرودار شو بیرودار
biz çıratızı kuni dilhare dünya çu fani barham bezgar dünya çu fani barham bezgar ye dünya akhir fani hai maut ek din aani hai na duniya saath deti hai na daulat kaam aati hai sahare toot jaye to ibadat kaam aati hai dila ghafil na ho ki ekdam ye duniya chhod jana hai bagiche chhod kar khali andar zameen samana hai duniya chupani marham bezgar damzan ke neem aakhirat char damzan ke neem aakhirat char roz tha vikayam bade bade subhan allah pura majma roz tha vikayam نبی تاجدار روز تھا وقیم نبی تاجدار شوبی روز دار چھوی خدا رجی پرہیزگار شوبی روز دار یوسف سوارا شکل گسین یوسف سوارا شکل گسین بلی نسی علی وادی مدین سمن بلائی تنشت زہر چون درزی تو اشنا مدینہ آگاس نقشو اشن قبولیت اس گرد کہ انسان ارضیان تے دست کرتا اللہ یوسف سوارا چھک لگی سینس بل نسی علی وقت مدین اسم آشق شو علمی نبی سید امار آشق شو علمی نبی سید امار شوبی روز دار مبارک چھوی خدا رجی پرہیزگار شوبی روز دار مرحبا شوبی روز دار اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأستاذنا ولأصحابنا ولأحبابنا ولقبائلنا ولأشاعرنا ولمشايخنا ولمن له حق علينا ولجميع كل أمت محمد عليه الصلاة والتسليم وقنا ربنا شر ما قضيت وقنا عذاب النار اللهم سلمنا لرمضان وسلموا لنا وسلمه منا اللهم عاتق رقابنا ورقاب آبائنا ورقاب أمهاتنا ورقاب إخواننا ورقاب أصحابنا ورقاب عشائرنا ورقاب مشايخنا من النار يا مجير يا مجير يا مجير ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لن نكونن من الخاسرين اللهم بارك لنا في الرزق والعمر والصحة والعلم والحلم والعزة والحسنة اللهم احفظنا يا فياض من جميع البلاء والأمراض اللهم ارزقنا
عینو یت وصالت رفاقت شفاعت زیارت جناب حضرت سید المرسلین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فی الدنیا والآخرہ واسترنا بصدرک الجمیل اللهم انصر الاسلام والمسلمین اللهم انصر المسلمین فی کل مکان یا اللہ یا رحمان یا رحیم دل ما راکو مستقیم بحق ایاک نعبد و ایاک نستعین کریما ببخشائے برحالیما کریما رحیما کریما رحیما ببخشائے برحالیما کہ ہستم اسیر کمند ہوا یا رب ندارے مغیر تو فریاد اس تو ہی آسیاں ارا خطا بخشو بس نگہدار مارا ذرا ہے خطا از خطا در گزارو ثواب منما زبان تا بود در دہاں جائے گی سنائے محمد بود صلی اللہ تعالی علیک وعلا آلک واصحابک وسلم تسلیما کثیرا کثیرا. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا بالآيات والذكر الحكيم. معزز حاضرين اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو شبہ حد حمد و ثنا یہ بے نیاز کریم و قدیم وحدہ لا شریک قادر مطلق خداوند قدوس ناز یہ عظیم تبابرکت موقع پر ایسے بے اکفر پنس عظیم تو مقدس گار صدر جمع سبد نقطہ توفیق بخش بعد حمد و ثنا احسن لاتداد درود السلام برزاد اقدس مخبر صادق المصدوق فخر موجودات باعث تخلیق کائنات امام الاولین و آخرین اکرم الاولین و آخرین مصباح المقربین شمس العارفین ہادی عالم نور مجسم قاسم نعمت امام القبلتین وسیلتنا فدار ہیں صاحب کعبہ قوسین شافع روز جزا یعنی کہ جناب حضرت احمد مجتبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ازداد اقدس پر بادہ ہوتے ہیں آل پاکن جمی صحابہ کبارن مہاجرین و انصار انسان تابعین و تبع تابین ائمہ مجتہدین سلف صالحین بزرگان دین فقرائی دین جمل اولیاء کاملین انسان اللہ رب العزت بوجن یسی نیم مبارک دوش قبول اتش گر رب کریم تھے من سین اس مغنس پر نس اجابت بپا شہدر رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم اے ربا یت مبارک مجمس من یسی حاجت تسروا کریم خدایا از شو اشر مغفرت چل سان گنہن کر مغفرت سان جملہ خدا مٹاؤ پن رحمت کی قلب سے ربا یوسین ہایتا او تس حاجت کر پور اے قاضی الحاجات خدای سین جملہ حاجات کر روا عظمت واج رب از تنگ دستر وسعت دست عیال بار یری بے روزگار وات نو بر سر روزگار عظمت واج رب اسائی کر حلال تو پاک روزی نصیب حرام روزی نش نجات حرام کمائی نش نجات آفات بلیات نش نجات از نگ ہنی زمینی آسمانی بلایو نش نجات عظمت واج رب اس کر تو ماہ رمضان المعظم کن فیوز و برکات امیدوار کریم خدایا مغان چی اسکر امکن فیوز و برکاتن امیدوار امکس مغفرت اسکر امیدوار عظمت والی ربا مغان چی موسوالی دعا کرمتی ازن ارضیین تی دسکت از کل مریض شفا اگر یک مجمس من کام بیمار ای شافی الامراض خدای تستی بکن شفا کامل شفا عاجل کر اس عطا اگر بشتی من کام بیمار تی من شفا قولا کریم مغان چی یمو حضراتو یم باوکار محفل ہونے نقاد کرنس من
قدمے سخنے قلمے درہمے تعاون جو مولا تین دیر کر سے خیردارین کر خواہ تھا عزتدارین کر خواہ تھا اش یسمن بابا کار محفلن ہن انعقاد بار بار کرن عظمت والے ربا یم ازتام یم دار فانی اندر رخصت کرن گمیت چھے سین حق دار میدوار دوست رفقہ محبین محباد رشتہ دار ہمسائے جملہ اموات المسلمین انسان شہداء اسلام انسان ربا کرو گری کی رحمت ربا درج کرو بلند اے ربا تہز قبر بنو جنت کیو باغو اندر باغات پروردگار عالمین اگر بن چکا آزاد کر آزاد سے ترقی درجات کرو کھاتا اے مولا قبر ہجت تنگی تاریخی عذاب نیتے جک محفوظ عظمت والے رب اگر کہاں سہو غلطی گنا خدا سرزدہ شخص بدمت بشر آسنے کی حیثیت یت فانی تو معرض دنیا حسن در عظمت والے رب تمن غلطیاں پر کے جگدار گزر یمن ناو ہے نسم کان تمن سان یمن عاشد ناو ہے ان تمن سان انسانو آبا و اجداد من مرشد و پیر و من رامی رب تمن سان اساتذہ من ذم رخصت کر گئے می تمن سان رب والو پن رحمت کے لباس تمن کر دور کالم جان اس کر دشوے عالم جان عطا کر خیر دارے آمین بجاہ النبی الکریم امین الرؤوف الرحیم علیہ الصلاۃ والتسلیم معزز حاضرین آج صبریت عظیم مبارکت موقع پٹے بے ایک فیر میں ناچیز تو جس خدمت اسمد حاضری ہوں شرف نصیب یہ میں باوقار محفل ہوں انعقاد افطار پارٹی ان سلسلس ادر کر نامت چھو لہذا زون میں مناسب کہ آز کروں یت کم قلیل وقت سندر زیادہ کا تول دن ورے ماہ رمضان المعظم کی شان و عظمت اور قرآن پاک کی شان و عظمت و فضیلت تم علاوہ روزن ہندی اہمیت و فضیلت کے حوالے مختصر کے جامع کلمات تو جس کلمت اسم باوت اللہ رب العزت بوزن احسانی دین ہر وقت پوز ورنک توفیق تو ون خود زیاد دین عمل کرنک توفیق عملی من تھیون خلوص اور خلوص اس اندر تھیون پن خوف بجاہ النبی الکریم الامین علیہ الصلوۃ والتسلیم آمدم برسری مطلب بیم بنس موضوع اسکن اللہ تبارک و تعالی ماہ رمضان المعظم شان عظمت بیان کرن فرماون شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن منتع رمضان ان وچ قرآن سیٹ ڈاؤن ہدن للناس و بینات من الہدا والفرقان ڈائریکشن فار دا پیپل اینڈ گائیڈنس اینڈ سائنس آف ججمنٹ اللہ رب العزت ارشاد فرماون رمضان کا مہینہ کا لفظی ترجمہ سنانے جا رہا ہوں اللہ تبارک و تعالی فرماون شہر رمضان رمضان کا مہینہ انزل فیہ القرآن جس میں قرآن اتارا گیا رمضان ریت ہاں رمضان ریت آج کیا چل ماشاء اللہ بیدار بیدار کرنا آج کیا چل ماہ رمضان المعظم ایام متبرک یہ میں ماہ رمضان از عشر ثانی انہیں دویم عشر مغفرت کو شروع اکارڈنگ تو فرمان نبوی صلی اللہ علیہ
تمام شان عظمت بیان کر فرماون حضرت رب العالمین خالق کائنات کائنات کریٹر جل شان و جل ذکر شہر رمضان رمضان کریت یت من قرآن پاک نازل کرنے یت من قرآن مقدس نازل کت پہ لاہے محفوظ پر سبد قرآن عظیم نزول بے اقبار آسمان اولس اور ام پت سبد اکیس طویل اور وہن ورین ہندس عرصس من ام مقدس کتاب ہند نزول کمپلیٹ. اور ابھی سوال پیدا ہوتا ہے کیوں نازل کیا گیا قرآن مقدس کیا جاؤ نازل کرنا. آگے ارشاد فرماتے ہیں اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماون ہدن للناس ہدن ماشاءاللہ ہدن للناس لوگوں کے لیے ہدایت ہے نا. اگر اس اندر پہ مزہ یت مجمس کر بسوار ہدایت دن وول کس بجز مجمع بیدار کرنے قدر سپیر تھوان لوت پہ ورنہ اللہ تعالیٰ سے فضل و کرم سے ٹاٹن کی عنایت ہے کہ سپیر میں تقریر کرے تو چلا جاؤں گا مگر میری عادت ہے کہ کات کیس پہلی پین کہ وہیں تھیک نہ مانن گئے تھی تھیک وہیں پڑھیں مگر کات شن سمجھے من برابر یا برچو روزن ہوتا رہت چل دل کئی من شاسن کرش قدرہ تی چالو تی نبن اگر تو آرام تی ترائیو تو ہیکی نبی اور آز نبی نے لیسا کرب عرض اگر تو ہی میں سیجو نا ریلت ملت کرو کم تا چھوٹا عجر عجیم چھوہ تو اچھت اتفاق تلس کس کس تکلیف ماں وہ ہاتھ کھڑا کرے منشن ورے سہریا بزن کرہا عرض امزنش نوجوان چھو اگر کان ڈوک دی چھو سیہ برو پان تو بزرگ یمن اگر کان عذر چھو تم ہیکن تیر ڈوک دی ورنہ اگر بغیر عذر چھو تیر کرن تم تی تکلیف ہری چھے کیا یہ گیپ مز روزان ات من پہ باقین ہند عمل دخل روزان لہذا کرو گیپ توجہ جزاکم اللہ خیرا تو میرے تو عرض کر یہ قرآن مقدس کیا جاؤ نازل کر اور فرمان ہدن للناس لوکن ہی قدر آسیج پر میں تو سوال کی ون سے ہدایت دن وول کس شباش توحید چھنا اشنا موحیدن ہن جمع توحیدی چھنا آخ خدا مانن وی چھنا تو شد وجو اللہ حسن مانن وی چھنا خدا ایت بے نیاز مانن وی چھنا لا شریک اللہ مانن وی چھنا تو ایک اور مارد میں تو بیدار ہی کہا سوئے زراز کہنا ہے میں کہا سیتن ہدایت دن من یادی اللہ فلا مدل لن ومن یلیو فلا حادی لن من یادی اللہ فلا مدل لن اس قدر دیتا سکن ہدایت دیتا این ادر وڑل بالفاجی دیگر یس خدا ہدایت دیتا سکن گمراہ گرد گا تا سکن رائی حق نی دور گرد گا ومن یلیلو فلا حادی اللہ یس نو خدا ہدایت دیتا سکو دی این تا سکن ہدایت دیتا یس خدا دی یس نو خدا دی تو شو شاید بشنج مجھا دے پا دے شباش اللہ تبارک و تعالی انشاء فرمون ہدل للناس
یہ قرآن مقدس لوکن خطر ہدایت گو اصل مراد کیا چھ قرآن پاک لوکن خطر ہدایت سبب کیا ہدایت دن وول کلام اللہ کیا ہدایت سبب تور گھن ادھے پر قرآن عظیم ہدایت سبب یہ بہس ہدایت لب بہس رائے اکس پہ گام زر روز بہس صحیح وت پہ روز مے گھس یہ خبر لگ رائٹ وے کس رنگ وے کس صحیح راستہ کون سا ہے اور غلط راستہ کون سا ہے حق کیا ہے باطل کیا ہے یہ مس تڑا پاش تمس لازم رجوع کرن قرآن عظیم کن سبحان اللہ شمشتی کو ونی بڑ ات کے میل ون سا بڑ سیت سیت نوش بیٹھی سیزن قسم خدا نیکیوں کا سیزن چل رہا ہے اللہ اکبر دروازے ہارو چھنا آسان ہارو پگہ باغ والے ہارو دی سیزنس منس ملاقات سیری پہر تمہیں اللہ تعالیٰ شان حبیب صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماون حدیث پاک آؤ بارہ بوزمت دہنی قدر کر بارض ورنہ کہنے کی ضرورت نہ تھی مجمع بیدار کرنے خطر کوئی برابر اس کے نام اعمال میں اجر لکھا جائے گا کوئی عدل برابر ایتن اس نام اعمال اس میں ثواب لکھنے کت کوئی عدل برابر اللہ اکبر جس عہد پہاڑ کے بہت متعلق آگاہی صلوات و سلام نے ارشاد فرمایا جبل یحبنا ونحبه فرموں گی وہ پہاڑ ہے جو مجھ سے محبت رکھتا ہے اور میں اس سے محبت رکھتا ہوں یہ سو پہاڑ اس سے محبت چکر کچھ امس فرمان حضرت رسول اللہ تل کیا گو صاحب یہ کت کر بار تو بہن واپس اصل کت بنو اصل بیلی من چنا تو مس بیلی من بیلی من زمیندار دوستو تم مطلب گو پہاڑ اوہد پہاڑس تو اس عشق نبی یک دو دمت حضور کیا فرمو یہ سو پہاڑ اس میں سے چھ یلی محبت بڑن بڑن گسن اچ پیو نا عشق دیبیو حضور نے اس محبت اس مو پہاڑ گرفتار گمت او پہاڑ گرفتار گمت گرفتار جو بو کر مچن کھوئے بول نہ شان مائے یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم توش فقیر ملت فقیر دارا فقیر سارا مدل دار سب دامت برکات ملالیا رب کریم سے مار گئے مدامن فلاون اکی عرل کرن تبنی فریاد میں انہی خدا سب بوجھ بھئیوں واپسی بھئیوں آپ کو بیل من شکا سانا کہ اس بنیاد چھنا ایت پہ روز سے تیری قبول یا عشق نبی آئے نماز سے تیری قبول یا نبی صاحب نے ایم عشق دوت پہ موتا ہے کشہ توجہ اللہ اللہ ساری عمل بنیادی سے بڑھ اگر عشق نبی دوت پہ موتا ہے پس کان نیکی گس قبول اگر خدا بجائے آت محبت اسمان کے میل اب نائی دل سی اپائی دلدار صاحب مگر پروردگار فریاد میں ہونی خدا سب بوج بلند سری اپی دو دروج بلند سری اپی دو دروج سکل دو پھوڑ دو بس عشق نبی ایسا بڑی ونیو سکس دود بڑ دود بس عشق نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں سوئی دود ہیت قبر منزاد سوجن میں سوئی دود ہیت قبر منزاد سوجن بوجھتن پرور دیوار پیتن اشتے پیو مو چوہے کمی پام کمی دود چکو اگر برابر اشتے تیلے اشتے بدل کیفیت
मैं छू ना मसर मत गई ना मस्तान اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرمائے قرآن مجید لوکن خطر ہدایت یعنی ہدایت سبب ہدایت ذریعہ ہدایت وبینات من الہدى والفرقان اور اس میں حق و باطل کے درمیان فرق کرنے کی روشن باتیں ہیں قرآن مقدس فزیکس کیمسٹری بایولوجی بڑا ادب سان قرآن مقدس قرآن عظیم سہل سہل اگر اتھ پہ غور کرو یہ قرآن کہاں سے اتارا گیا ماشاء اللہ سہل یہ فزیکس کیمسٹری بایولوجی زالوجی باٹنی بڑا ادب سان قرآن مقدس مقدس قرآن مقدس دوستان محترم یہ قرآن مقدس پڑھن والن بکاری اللہ اکبر کبیر حضور نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرمان دیشان فرمو الصیام والقرآن یشفعان للعبد اللہ اللہ مشکان شریف کی دعائیں تھے راوی حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ فرمو روزہ اور قرآن بندے کی شفاعت کریں گے روزت شبش شبش روزت قرآن کرن بندس سفارش اللہ آج کیا جلن ماہ سیام کیا جلن ہاں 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 روزوں کا مہینہ تشد وجو اللہ اکبر کبیر روزن ہندریت آج کیا شیش اللہ تعالیٰ دین زیادہ زیادہ توفیق ماشاء اللہ وشن چھ یم روز کت لگن یم روز کت ان بکر یم روزن ہن اہمیت فضیلت چھ گیا اور دویم طرف جو وشن قرآن پاک کی شان عظمت فضیلت چھ گیا آیت کریم کس تناظر اس پر چھ بک کت کرن تو چھ توجہ پلیز پلیز اٹینشن بس ماشاء اللہ اللہ تبارک و تعالی سن شان بڑا بی بنی سن و سلام ارشاد فرماو کو کا تعرض کر بروڑ کر بھی ان کے دل باو جن کہ وا کچھ تے وا کچھ تنگ فرمو کن نہ بیرو قلوبکم بالجوع والعطش حضور علیہ السلام فرمو پنی دل کرو منور پنی دل کرو بل جو والا تشبوک اور پیاس سے کیمسی روز در کیا چھو اشنا بشو تد ایمی شیم دشوئی نام حشل اللہ بشو تجو تدریشو تجو ایمسی کیا گسن تد کتی نیشن پیدی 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 کتھ آئے ذہن میں یل شاگرد چھ استادن دیون سب یا جے استاد چھ دیون شاگردن سب پت یت جائے شاگردن فکر ترن چھ تم چھ پڑھ دیون کرہ استاد دے بھی بات سمجھ میں آ گئی گھبراؤ انڈرسٹینڈ یو یس سر بڑی فی وجہ یہ تم سمجھی وہ لوگ خاموش رہتے ہیں تم مطلب کیا خاطی آئی نہیں جائے ہاں پھر اس کو دوبارہ ریپیٹ کرنا ہوتا ہے میں کو عرض تو جس خدمت اس میں حضور علیہ السلام فرمو بقربی نبیرو قلوبکم بالجوع والعطش اپنے دلوں کو بھوک اور پیاس کے ذریعے سے منور کیا کرو تنین دل رجوع تے منور کرن کمسی ونچ روز در بچو تتریشو وان کیا گسن بچ تریش
جزاكم اللہ. دل گس اللہ اکبر کبیرہ یل دل گو منور سوری گو منور دل شنا مرکزی حیثیت حاصل حضور علیہ الصلوۃ والسلام فرمونی ویش فرمو کی انسان سنگ وجود اس من شو آگ پا ڈک مان ٹکرا اگر سو صحیح ہے سوری وجود سو صحیح اگر آتما کے گڑ بڑ لبنا ہر پھر لبنا یہ سرسی وجود اس من تلی آسن یعنی یہ وارڈ چھ سرسی وجود اس اللہ کرنے سکو سے پاڑ چھو ذرا فرمو اللہ فرمو سکو دل سگاؤ یلی دل منور گس اللہ یلی دل منور گس دیبیو سوری گو منور چشم گشن پانے منور اللہ اکبر مگر دل منور آش نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمانی دیشان فرمو و جاہدو انفسکم بالجوع والعطش وجاہدو بے کرو مقابل بے کرو جہاد بھی گو مقابل کرو برجو ویولا تش بچ زری تریشی زری کاتسی چو لڑن مقابل کاتسی چو کرن جہاد کاتسی چو کرن آج جائیں شان بر نبی علیہ السلام فرمون انفسکم پنی نفسن سی بڑی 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 حضور فرمو جہاد کرو پنے نفسن سے مقابل کرو پنے نفسن سے مگر کم سے تلوار سے نہیں تو شد وجو آہاں تیر نہیں چلانا ہے یہ جہاد جو ہے تلوار سے نہیں کرنا ہے نیزا سے نہیں کرنا ہے بندوق سے نہیں کرنا ہے پھر بولیے بھوک اور پیاس کے ذریعے سے اس کی روز در چلے بشت وزن تری شد روز جی کسی چو جہاد ہاں زمان تو بھئی اللہ اکبر کبیرہ جی کسی چو مقابل کرن علمدار پاک اسمان حضور رحمت اللہ علیہ دبون نفس من ماون بور نفس اس ماون بربل نفس سی چی سو دا نفسی پرزنوت پرزنوت خدا مگر سید پر موگ نفس راتون حد اتاو لاک میں ہندیر جس نے استغفر نہیں کیا ہاں یہ مر روزن مل فلسف کیا شو اللہ اکبر کبیرہ یہ سبق جنو تشولی ایدم ماشاءاللہ یہ مشن ماہ رمضان سی ہوت روز در روز کے بلکہ مواس روز قائم تھم قائم آگو شریر روز آگو طریقت روز اچھت ماہ رمضان اسمان تور روز شریر روز صبح صادق سے لے کر غروب آفتاب تک ہم اللہ کو راضی کرنے کے لیے کھانا پینا چھوڑ دیتے ہیں جمع سے پرہیز کرتے ہیں فضول باتوں سے پرہیز کرتے ہیں گالی گلوچ سے پرہیز کرتے ہیں اچھا تو اس چورنس روز ٹھیک شرعی اصطلاح میں چوہ اتمانا روز لیکن طریقہ چروز توکن میں پیوے زانو یہ چھو سوئی سبق میرا اشریعت و شجرت و شریعت شریعت کل و طریقت و اغسانوها طریقت چھ امچیز نمجی معرفت چھو برگ اور والحقیقت و سمروها حقیقت چھو پھل گو پت اندر اندر سب اوز مال بلا تشبیح بلا تشبیح بلا تشبیح اشی لباس لگیت یا چھ چاندہان زی جوڑا رائٹ سائیڈی تھی لیفٹ سائیڈی تھی پیٹ میں سائیڈی تھی آٹھ چاندہانا یہ نیبری میں چاندہ ساو تھا وہ تلبو نیب رکھنے ٹھیک شا وانچو بیاک آئیٹم اسو چھو تو ہی میں لباس اس مال وانچو ایس اندری کی نیات تراؤن اشو اس لباس پیٹ تو ایشہ توجو پاکون اندر اندر پاکچو بیاک لباس ہے زن سن پریون یا شاسر تمہارا ایسا اندری کی نیتوان سا کیا ایسا تتوانا بند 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 مزا سا روپی آسا تمہارا سا پیٹ میں چند اس روزا بند تتوان سا سن وائرل خزان اور بونا سن اس نا اچھا یہ روپی آسا پیٹھے کے ناسا اتو پیون اندر پاہما تو جو نا اندر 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 اچھو اندر اندر نیبرائشن سوری میلے تو اشہ دوشو دوائی مولی آئی زام ماشاءاللہ ہمچہ اندر اتا ہمچہ نیبرائی کاتا کارن لالش قدریز پر لالش قدر دنگل زانی پشکیا زانی سویت پر بسید کو بون بسید تو اشہ دوشو اور یہ ملی حضیل اس کات کرو یہ پر علمداری پاک رحمت اللہ علیہ شریع روز دیتا وان تو اس طریقہ چو روز دیتا وان طریقہ چو روز دیتا وان کیا ہی
اللہ تبارک و تعالیٰ چن دونوں شکلن صورتن وچھن گے فرمو جناب حضرت رسول اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم بلکہ خدا شوشن تو دن دلن مز بس نیت چھ اگر نیت صحیح آسی اراد صحیح آسی ٹھیک شو مرکز شو آباد اگر خدا نکاس اندر کے گڑ بڑوس رات دن نمازے پڑھتے رہو روزو تاجدس پر تاجد پڑھن تو دیو زکاتس پر زکات مرکز سن صحیح کے اللہ تعالیٰ چھوئی نہیں پسند کی کہ سشن وچن بیڑی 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 سشن وچن تیلس گالس سشو شام دل کے دل خال یہ سو دے سو رہے سو منگا صاحب اندر پاہے تل پاہے زمین چھنے میں دمی آئی بیم بے باپ سو رہے اچھو نا معیار مطابقی بھی ہوگا جم کا ترین تم نے فکر جم باپی راہ باپی راہ مگر زمنن کرال زمداری آسنی اشاروں سے دھاون خلق برحال شیشی آل جمعہ کشمیر تحریک سوت اللہ علیہ ترو یعنی ہم تحریک کی طرف تحشیل شپین ویہل ازم چو تحشیل کمی شپین میں وہ نگالا میں انہوں نے گالا تحشیل شپین شپین اک تحشیل ویہل گالا دون گالا دون شپینک تحصیل اتی کھولمت مو بیت المال عطیات زکات خیرات وغیرہ ایکسٹرا خیرات نفلی خیرات تحریم تو شتا وجو اگر نہ کہا تہر کرے تو تو جیتن تیشا سنا جیتن فلال ایتن تحریم کرو پگاتی فلال چھ ضرورت وقت تو دبان یہ شاید جمع رو پچ غریبن مسکینن محتاجن میں تقسیم گسن یم ضرورت پیون چھ بڑے بات بڑے بات چھ نا شری سب بک لہذا کر عرض تو خدمت اسما ساری ترا پن پن چندن ات دل کھول
قبول کر کرن پن طرف پیش عطیات زکات خیرات وغیرہ یہ کیسا آشی یہ بھی شہوب آشی تعلم داری پاک رحمت اللہ علیہ سب یہ مقدس کلام تھیون زیر نظر پھل ہے وقت فل بوئی دولت برتل وبری نظام خدای دتنے خرچن چتی نیکی کارخ راوی نظام اگر سید رشید بکس لول برخ راوی نظام تو شد وجو خلوص کی بنیاد پہ روپیہ دہ خرچائے راوی نظام بکر پنی پہ شروع خدا نہ خاص ریا خطر نکے تاکہ ہم چند تین مثلا نم سیتن ٹھیک چھا پنی پہ شروع زیادہ نکے چتجی روپیہ تھو بھی سیت اگر اس چتجے چتجے ہی دمو سگوتا سے ہاں سگوتا سے ہاں وہ ما سن چتجی والی ہوتا اتم زاشن ہوتی اتم جی کے پانچ ہتھ والی تے یم بڑ باغ والے اسن تے بیکر ساس تے مگر دینا ہے یم سی طاقت ہے شو جی یم ساس جنو طاقت تم شو بن وہ روپے دینی کی یم لاش جنو طاقت تم شو بن ساس جن کے تو شد دوا جو یم دہ جنو طاقت تم مگر انو بو کے ٹھیک چھا لہذا یم سی طاقت بہرحال ہم نے اپنا فریضہ نبھا لیا ہے اب آپ کی ذمہ داری ہے اللہ تعالی دین توفیق بہت بہت زیادہ عمل کرنا صلی اللہ علیہ یا رسول علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ علیک یا رسول وسلم علیک یا صلی اللہ علیک یا اللہ وسلم علیک یا تماؤسم دلس گس ہم دینس بوشا روز سید مرسلین صلی اللہ علیک یا وسلم علیک یا مگر چن کا بن گارا میں بیا دمو یود سر کل ہم اجمعین صلی اللہ علیہ وسلم اللہ وسلم حبیب مسلمان چس مگر مؤمن بما چس میں نقصان واتنو ہر سات دین صلی اللہ علیہ وسلم یا رسول وسلم علیک یا سہل کچھا گسون تت جائی پاکس یہ جا تھر تھر وطن روح الامین صلی اللہ علیہ وسلم اللہ وسلم یا حبیب تھاون کیا ہے سب کر ناو پانس سگونیون کن کڑیت عرش برین صلی اللہ علیہ وسلم اللہ رسل علیک یا حبیب شما کا واق یارن سوت یا رسل کات بوجو کات چی پکیر سنس کات پکن جوئی جوئی پکن تو شو توجو شو اور ہے پرنا پکن کوئل کوئل پکن کات کیا فرماؤں چھما کا واٹ جار سید یا رسول اگر میں عاشق عشق دود سین اللہ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ علیک یا حبیب بشو سیرت بیت دلدار چارک بش سیرت بیت
دلدار سارک گرگ گومت اندر پن نسپسین صلی اللہ یا رسول برحال بو سر کرم تجھ خدمت اسم کہ حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرمانے دیشان کیا فرموک وجاہدو انفسکم بالجوع والعطش پن نفس ذکر مقابل کمس اللہ وشو تیل بڑ مجاہد کم کتے علمداری ملک کشمیر شیخ العالم شیخ نور الدین نورانی رحمت اللہ سمری کی سرزمین اس پیٹن چکیں سس وقت دس وپل حاک سیٹن تیو ہی تنول فرمیون یل پیان پیرڑا گزرو اللہ اللہ یل تکلا بڑن بڑن گو بڑن بڑن گو یل بڑن بڑن گو ایم پت کو رکھ وپل حاک سی چھٹی سوین پٹ ایک دو کٹماز بے دو بڑواز ایک دو لحمن صغیر بے دو لحمن کبیر ای زرنون کو کرتے کرو کشیر مکلے ونچو بائی لارے بڑکھے میں لیکن ہم نے گور اس بات پہ کرنا ہے کہ تقویٰ کیا ہے سوئے نظر سے خطوات پہ ہاں حلال گوشت ہے کھانا حلال ہے اس میں کیا ہے کوئی روک نہیں سکتا گپنا نون سن شماری گپن گاڑ سے کھیون کھیالا اک صبح نا کئی تے ستارن جی اندا چتا چتا کئی کتر استر جال کئی جانور کھے لیکن فقیروں کی بات اور ہوتی ہے دلدار صاحب دبن بکیا کھم ماز گوشس پان ماز ول بکیا کھم بے سن ماز اندر اندر شن نبر کیں ان کان تے پھی جاون نمونے درجے درجے کی تب دلدار کیا کھے ماں میں پان مال چھوڑو دس پر کیا کیا شو تکوا ہے اس کے مو کال تے زبان تے بدو ہاں کلو وشربو کلا مگر تس جو ولا تصرفو ان اسراف کرے ان میں کال کھے اکڑ زبان بیا اکڑ یہ من تے تھے جو شمار ان زیادہ بڑ کھے میں بیٹھو نقصان ہے پڑ جاؤ گے کھاؤ اور پیو اللہ کا دیا ہوا رزق لیکن ساتھ میں ہے ولا تصرفو فضول نہ اڑاؤ ناٹ فل اس پہ ناٹ پھل چھوڑ یہ کہاں کا انصاف ہے تقویٰ تقویٰ ناٹن پہ ناٹ کے یہ کہاں کا انصاف ہے چاہے پان تے ناٹ بول چھو چاہے پان تے ماز چھو چون ماز تے کھینا پکا اگر چاہے پان ان ماز بچاؤ ان چھوی پھر متقی بننا پرہیزگار نماز چھن کھون قبر مستی کیم ان کے وجود سلامت رہتے ہیں شہداء ہیں وجود سے سلامت روزن کیا ہو گئے تم چھو قربان کرن پر ان جانے دیر پی سبیل اللہ او میدان جہاد میں نکل کر جانی قربانی دے پر مال کی قربانی بھی دے تیری شو وجود روزن سلامت جو نہ ہنگ تو مانگے نہ چھو یوڑ کا سن کیم کھیل اگر چپن ان بان بچاؤن چی تل کر دوئی من پر ہنا انسان اچھا سمجھ جوا آمدم بر سر مدد ٹھیو چیو مگر ولا تصرفو حد نیبر نے نیارن نو ایوری تھنگ سار لیمٹیڈ کھانے پینے کی بھی ایک حد ہوتی ہے ایکسس آف ایوری تھنگ از بیڈ یو نو اچھی طرح سے جانتے ہو کھیو اگر حد نیبر گئے وہ خدا بچائے اگر زوہ پر خطر ہوا سکھون چھ حرام بنا دوستانی محترم آمدم بر سر مطلب علمدار پاک اسم دو حضور احمد اللہ سمر کی سر زمین پر وپل حاک چٹن تھی کیا سست زمین تنول کرن مازش میں کاتی لجیز نعمتن ہوں دو ناوی کیا جی تقوی خدا شکر ادا خدر لجیز نعم سے تراؤنے یہ شکار یہ ثوابی تو کوئی ناشن کے حضور فرمو یس لجیز نعمت کھی تا اک ثواب جس حلال زین تکر کھی یس وین ترائی خدا شکر ادا خدر حرام جان کرنی حرام چھن رشمل سب انترو ماز کھن حرام زون ان میں کیم بلکم بانیس نفس سید کرن جہاد
جاہدو انفسکم برجو اللہ تشقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم امام قدانی علی رحمہ روایت کوٹ کر نقاشفت القلوب مقابل کریو جہاد کریو پن نفس سے کم سے نائٹ فل سے ہے ونیو ونیو بڑی سبحان اللہ یہ روزہ کا مقصد یہی ہے لعلکم تتقون تاکہ تم پرہیزگار بن جاؤ گے تمہیں پرہیزگاری ملے زود بھائی مت پرہیزگار اس کیا شروب سے تہندی ہو رہی اس کا طلب ہو تہندی ہو رہی یہ نتی حضب سالت ہے ہم جیسے گنے گار جائے گے کہاں دوستو علمدار پاک رحمت اللہ علیہ شو وپل حق دون چھٹی کرن ون وپل حق نفس سی جہاد بڑ مجاہد اڑ مجاہد چی یم فوج بشتی سرندر کرن کہ چمانے کہ چمانے بز دلی بیا کاشو نیرن میدان لڑن کردر سوشن کوزن تے پچھو یہ ٹی دربار اس ماس اللہ ایڑ پرہیزگار چھ یم ٹائپ بڑ ماز گیس سین نفس کی گس ات کٹ ما تے اشتہ چن پر وے کی اڑو تھو اشتہ کی کی بشن رکاوٹ کرن کے ہیں بشرا مجھے نظر کے کھاؤ کوئی پرواہ نہیں لیکن ولا تو ولا تو ہر زینا بڑھنا ہر زینا دوستان محترم غرض تقوا شارن مو کسی درجہ الگ الگ علمدار پاک رحمت اللہ علیہ وپل حاکت کرن چھٹی نفسس پنس فرماون نفسو چمار کیا اچھا نہیں ہونا کافی ساتھ نت کچھ بڑھ گئے سبحان اللہ علمدار پاک رحمت اللہ فرماون نفسس من مرن کی اصل میں ہے چمار شو علمدار پاک کو فرمود نفسس چمار بشتی پیو ناو چمار ونی فرمو تمو نفس سمر ونی فرمو حضرت حاجر آن آبی زمزم اس یا ماو زمزم اے پانی پہر پہر تتاو ناوی تھو نا آبی زمزم خدا اس ویلین ہوں یادگار زندہ تھا ان سے بھی کیا کرو یہ تو نو آبی زمزم یہ تو نو یت سمر بشتی یا ناو تھو نا سمر ونکر جیادہ سمر نور آبا کہاں سنیو آت کے اس دے وائن حدیث پاک کو چپٹر کھولو نبی کریم صلی اللہ کوت عقل چھ سو سمجھدار چھ سو یم سنز عقل غالب روزی انزن خواہشاتن پٹ اور ساروی کوت اللہ تعالی بچائن کم عقل چھ سو بے عقل سو ہاں یم سنز خواہشات غالب روزن از عقل پہ آج کیا اس پیون کرن تلز کت کرو بیٹھا مائک ہو تو بیٹھو تم برو صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم یا رسول اللہ وسلم چو شہلا ناو بوجت
عاشقن دل غزا تہند بس نامِ محمد اللہ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا شم شہجار دلس فرحت باسان اللہ شم شہجار دلس فرحت باسان شلس مل بسان اللہ صلی اللہ یا رسول اللہ سہل شاباش اس وقت خطر بنمہ درج ہائر کلاسن ہن الگ تہذ شان الگ یہ میں عرض کور تم ماہ رمضان سی یوت روز تھان کہ روز تم قائم آسان تم ہر وقت روز دری اللہ اکبر کبیرا لیکن اس تھان روز آنلی فار ون منتھ ماہ رمضان کھین چین نش پہز بی کرو احتیاط وشنس کرنس من زبان من اگر گو ات سلپ گا سلپن پہ سلپ بعض اوقات ہپ دوا بہ روزدار کھو چو تھی سہری تھی افطار کر سات وان پیجن پہ نفر دہ سمیت نیون اکس بیس غیبت کر پیو نقصان چھکا چگل خوری اکس بیس روز کیا ون روز شاید دیون سبق دبن دپی سائل ہے خاموش ہاں اگر ون رز کتھا کرو والین تشہ دوشو اگر رز کتھ کرو حدیث پاک بھئیو قرآن پاک آیت پڑھو تلاوت کرو ذکر اذکار کرو ثواب کا کام ہے اگر تو اس کے برعکس دیمن ہم لوگ چکاون غیبت چگل کھوئی تو پھر نقصان میں پڑ جاؤ گے روز تھیوی رو تکنو تو روز چپو وہ نقصان پانے توی علمداری پاک حضرت دیور رحمت اللہ علیہ دبن قرآن سنیو برابر قرآن پر کت بے کم سرودو قرآن پر کت بے کم سرودو یا مت پری حت بدی سور سور پھرن ہوچ کرے سو کچھ بہ بچاؤ یہ مگر مز مز دہس پھرو وی سور تو شد وجو یت گی بد کی اجازت من سمن ایک چپ سو کت کم ہے ہاں یہ اس میں تگی کات کریں اس کو اجازت ہے جمنن کربارس تو خدمت اسمت چونکہ ایمن نعمتن ہوں درے سبت مچو تو انجھ خطرے تم واتن تو جس خدمت اسمت مگر بکر عرض معدبان ریکویسٹ کہ سری حضرات اگر برائی مہربانی نظم و خاص خیال تھی کھڑا گسن تو ام پت صف بندی ہوں تھا خاص خیال یہ من گیس نہ پکنس ٹکنس مز کان دقت کی ہاں برائی مہربانی ادبن ادبن شورور شورور پن پن جائے گسن کڑا سوری پکن صف بندی ہوں روز خاص خیال کہ جی شو اللہ تعالی سو مقدس گار یہ یوتا تو ادب مل ہو تھی تو تا گسو زیادہ رحمت فاض و برکت شاباش ہاں تو بیا کرو چھ نیم زن نشیل لکی لکی بچ چھ چونکہ ان کو ابھی پورا مل پورے طریقے سے وضو بنانا نہیں آتا ہے تو ان کو پیچھے کیا جائے یم گسن پاس کن بچن ہن دل گسن دکھن کی ہاں یم تھن ادب خیال بچ بچ اسبی سبی ولوکان ابن نبی بچہ بچہ ہوتا ہے اگر پیغمبر زاد بھی کیوں نہ ہو بچہ بچہ ہوتا ہے تا یم زن اسی بزرگ سے مطلب شائست جیت جیت اگر تم بوٹ کو نہیں رکھتا اس لیے بہتر ہو جائے کروا تقریب کن میں تلزم خالی جائے کرو پور برائے مہربانی یہاں چن تکن میں وانن تہ چن تکن بوزن دایمن شو کس کو سو چھنا
شاباش پہلے ادب سیکھو پھر علم سیکھو. قال حضرت عمر بن الخطاب رضی اللہ عنہ پہلے ادب سیکھو پھر علم سیکھو. اس پر پریفرنس ادب. یہ ادب کا مقام ہے, یہ اللہ کا گھر ہے, مقدس گھر ہے. شاباش. اور ایش خدا شیل مقدس گھر اسمان کہتے ہیں بدل پر ٹھیک ہے خدا مقدس گرس منا یہ شاباش مسجد پاکس مز مسئلہ ہے کتابوں میں مسجد میں کھانا حرام ہے گرج گھر ذہنس مجھے نتہ باہر بیان تو دیا ٹھیک اب ہم مسجد میں کھا پی سکتے ہیں, شریعت کی طرف سے اجازت ہے, لیکن ادب ملحوظ رکھتے ہوئے. ٹھیک ہے, ادب چتلت ملحوظ تھا. بہرحال یہ گئی وضاحت. ون چھ کی منٹ باقی, یہ منٹ تو گزارو نام سوائے تن ساری تو اس خدمت اسم یم گسن دشن کھوٹ کنی تو رجوع مے سیت کی اسن منتن تے وار کر یم ساتھ گزرین تو بگیو سرز کرن تو اس خدمت اسم تو شو یاد. اللہ کس پٹ لوڑ اولیاء کرامو ات نفس سے کس پٹ کر تمو نفس ہمارا سے جہاد کیا. یہ جا اصل فرمان نبوی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جاہدو انفسکم بالجوع والعطش پن نفسن سے کرو مقابل بچ سیت تریش بچ تروجو تریش تروجو. دوستو یو یو سوجے علمدار یو یو سوجے حضرت بابا دیری سی زور اس میں سب رحمت اللہ علیہ یہ موزن لذیذ نے ہم سے کرے ترک بڑ مہترو کیوں تک وی کی دنیا دس کرن اللہ کیا یاد مجھ سے خواہشات زیاد اگر تے پرو پام پیو حضور علیہ السلام فرمو منستا کامل کم البا فإنه عقد للبصر واسن للفرج فرمو کیونکہ نقاب کر لینے سے نگاہیں نیچی رہتی ہیں اور شرمگاہوں کی حفاظت ہوتی ہے. یم سے نکل پھلو ہی دوڑ کے سونے کے واپس ہمو حضور فرمو ومن لم یستطی ون یم اس نے نکاح کرنو طاقت چزلائیت دس کیا پچ گر نہیں بسو فرمو تم اس پر روزن ہو اتمام کر روزن ہو ایمو روزو سے کیا کہہ جس پر دوں فإنہ لہو وجا کیونکہ روزہ اس کو خسی کر دے گا روزو سے جن کیسے میں خواہشات ختم
یل خواہشا بھی مقلے تو گناہ گشن کے بڑی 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 سبحان اللہ یل خواہشا بھی مقلے اللہ بچائے بدکری مز گشن مبتلا کے یل خواہشا ہاں یہ نا وہ مچماشل میں کیا یہ واقعات رونما سب تک چھے معصوم بچن سے جیون جاتی کر معصوم بچن ہوں جس سے جیون لونڈا ہوں آخر اس کی وجہ کیا ہے ہم درند سے پت خواہشاتوں سے پت یہ نفسیں نے خواہشات جالب گئی یہ گوڑی انسان کیا لگاؤ امس نادان سن کنٹرول روزن پانس کے امس سن جس فکر تر کے مسا بوٹ کن موج کن بین کن گرواج کیا امس سن لائٹ آسن ان خاطر امس سن گاشی ان خاطر میں آج جمع کشمیر تحریک لوک لوڑیا کی طرف سے ان شرمناک واقعات کی پرزور الفاظ میں مذمت کرتا ہوں جیسا کہ آج دیکھنے کو ملتا ہے کلیجہ پھٹنے کو ہوتا ہے اللہ یہ کل بنیاد پھٹ گیا تب یہ نفس کی گوڑیا لتر ہو تو یہ تھے خدا امروز لعلکم تے گاش روزو برابر پرہیزگار بنو تو خواہشات روزن کنٹرول اس مت تے فکری بوٹ کے موج چھکن بین بوٹ کے گھروا کے چھکن تے چھدا جو ہاں تو ایسے نہ فرماون عرفات بن پنن تو پارو دیتن یو سمجھ ہیں تو تا ان بنک نس اصل مومن کی ہم سائس کو چی سمجھن پنن کو ہم سائس بینچ دا پی میری بہن ہے غلام احمد موش بشیر احمد شوکو میں اس بارش میں موش یمو ان ہوشا اخت کوشش بیا یہ نگاشی رو کے لائٹ ہی دے کھتو ات ان گٹ بچ پٹ ایکسیڈنٹ ایکسیڈنٹ ہج جاتے ہج وردا دے وردا پھر گاڑی پلٹ جاتی ہے اگر گاڑی لائٹ اس نگاش ہے تو روڈ روڈ یہ گاڑی پک کپ ہے اس ڈرائیور صاحب کو راستہ کون دکھا ہے بتاؤ یہ لائٹ آن کرن چیز گاش ڈرائیور صاحب کو یہاں نصیحت حاصل کرنی ہے چو لائٹ آن کرن تاکہ راستہ معلوم ہو جائے میں نے گزرنا کہاں سے تشہ توجہ امساد لائٹی بند گئے گاشی مغلو پھر گاڑی پلٹ جاتی ہے نہ گاڑی رہ جاتی ہے نہ ڈرائیور رہ ماری نقصان کی پڑ جاتا ہے اور جانی نقصان کی پڑ جاتا ہے کیا وجہ یہ لائٹی گاشی مغلو کن خبر کاچا پہلی پیوا نہ میں بس ہم بچ دے زیادہ جو تھی ہوتھو باس ہاں انہیں شکامی میرا دوز دانی محترم بہت عرض کرم دونیس خدمت اسمان آقا علی صلی اللہ علیہ وسلم فرمانی ریشان کیا فرمو جاہدو انفسکم بالجو واللتش فرمو پند نفس اندیل کرو جہاد کے مسجد ہاں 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 بندوق سے نہیں تلوار سے نہیں تیر کمان سے نہیں نیزا سے نہیں چھری سے نہیں ہائے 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 زوہ زوہ نفس چون پتھراو کرن کینو سے کی یہ پتھر سے کام نہیں بنے گا پھر پتھر کو پھینک کر ہم نے بھوک اور پیاس سے کام لینا پڑے گا بڑی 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 سبحان اللہ اکبر کبیرہ پتھراو کرن بند اچھل پیلٹ سے ٹوٹ گئے اچھل پتھراو کیس کرو نفسس پتھراو تو مارو نہیں نہیں پتھر سے کام نہیں بنے گا کام اگر بنے گا تو بھوک اور پیاس سے توے پر ماں کالی سرمو چاہیدو انفسکم بالجوع والعطش فرمو جہاد کرو مقابل کرو بند نفس بچے ترویو تتریشے ترویو سائلن کیا باند چاوان پان روزن روز اللہ سائلن
کھاوان تہ چاوان پان روزن روز پاکگی ہو شکن پاوان رحمت للعالمین پاکگی ہو شکن پاوان چی پچن آرام تاوان خرک وط رون چکاران چی پچن آرام تاوان خرک وط رون چکاران مگر پان بچ پی تشریف تاوان رحمت للعالمین پان مجھے پہ تشریف دھوان رحمت زون دو مقابی سلام اللہ اکبر مشکو سبق دیو بہترین سبق بہترین سبق روزو سید کے روتے تقوی اللہ اکبر اللہ اکبر اشاو ماہ رمضان سے ہوت روزو ترز گات کریو جب آسا تو چھو کھوزان ہے بناز گا سلبس نیبر کیا خدا بچائی دیوش بچ انڈر سلبس گات کریو اگر با آوٹ آف سلبس گا سلبس تیتن رکے زمین سگئی چوئن پڑی مہربانی ہاں اللہ کا فضل و کرم ہے آقا علیہ السلام کی عنایت ہے اور فقیروں کی دعا ہے فقیروں کی صحبت اختیار کر چکا ہوں تو کرتا بھی ہوں الحمدللہ اولیاء کی در پہ جاتا ہوں انشاءاللہ جاتا رہوں یہ فیض وہی سے حاصل ہو رہا ہے یہ فیض وہی سے مل رہا ہے دوستان محترم مجھ درس کرم دونیس خدمت شام آئے رمضان زیاد روز در روز ان کی کہاں رہتا ہوں خوزن کیا ہے خوزن جواب شاہ بھائی تھی وہاں مطلب خطرہ لگ رہا ہے دیپیو شرعی روز چیش فرض ماہ رمضان چھو اکوی رہت چھو نا مگر اچھو میلن اس پت طریقتو سبق چھو نا اچھو نا درواز برون چھو نا پکنو طریقتو اکسانو ہاں طریقت چھو نا ہمیں کل چلن جی بفرمانی رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم ونشو نا طریقت اس کنتی گزن والمعرفتو ہاں والمعرفتو ورکو ہاں معرفت چھو ہمیں کل ورکو ہاں دے بھی گو برک کل کل اس چلنج لجر منچ برک نیر چھنا اچھو برونٹ پامیل بگو تجبی آگ جیدہ تھی میل حضور پرمول حقیقت اتھمر روحا حقیقت گو ایمی پھل ایمی کل پھل میو میو موین سمجھو تو یاسنی آسنی مجھے کیا میرے تو چھو باغ ویل خدا ایسا اللہ تعالیٰ کرن برکت مولو جانس حفاظت آلس آیالس حفاظت یارن دوستن حفاظت سانن رفیقن حفاظت کریم خدای بستی تھا انو بسلام حاضرین تھا انو بسلام ایمو سوادی دعا کر مدربہ تم تھا انو بسلام عظمت والی ربا سائنی حال تی دین حق بہا اشحال تو امن سکون بہا کریم خدای اشحال تی پیزی دین بہار اے ربا اشحال پیزی دین بہار کریم خدای زیر من ہے ظلم نشنا آفات و بریات و نشنا نگہنی برائی نشنا مولا کریم مگان چی سانن حالن پیس کر افطار اکبا کچھ کریم دعا کر قبولیتی آشت ہاں ہاں بد اپنے میان سے تے چھا ریس تے پیس بدر ہاں با پیر خدا شین تو اچھی مجمن من شاسن نہیں چھا نا ایشن بیٹھی ون کے ایشن بدلی عالم ہاں اچھا دوستو تو اس اجتماع شرف چھنا اجتماع چھ طاقت ہاں تو بھی موڑ بے واپس باغ ویل چھ سہی کا سمجھو اسنی سان
باغس مجھ کل دن ٹھوٹ کل آم کل آس کل آس کل آس زیادہ پہ ٹھوٹ کل یل کل دن ات کلس کیا نیران گڑے بشیر احمد مگر گڑے ما گیا مجھے کہنے دو الشریعت الشجرت والطریقت اغفانها والمعرفة ورقها والحقیقت ثمرها قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم ترتیب سان پہ کیوں سا گڑے دیوان لے پھر چن گڑے پھر میں لے پہلے ہم درخ دیوان ہاں بچا کول دیون پت کیا شس نہیں آ رہا شبا شبا لائن جل لائن جل پانا گڑے گلے لائن جل لائن جل منز کیا نہیں آ رہا شبا زبان دو پت کیا نہیں آ رہا میو دب یل کل سلامت آشی تیل چی باقی چیزن ہو زمین یل کل آش سلامت تیلی نیر لون تیلی نیر برگ انہیں پانی پیٹ تیلی نا ایتی شپات پھار تیلی ایتی شپات گو ایچی سیتا بنام پاکر امسال باغ وال باغ اسمت امی شپے ون دون ویدن سون ویدن کسن ویدن سچو تو ایزاز پاہم پاتا کش بو ایچی کل تیار گا سن یہ کش بو ایچی پھال دیو یوت پر پیوند آئیش یوت پیوند کامیاب کے چنا ہاں دوستو ارون شمیہ کرون کی کل چھو تو ایدیو پچوس انتظار کرن ون نیر نس لنج پت نیر نس بر من کرو سیچ پیوند ہن جان پاہم پیوند آگو سا جان پاہم فائد خطر کرن نقص اللہ اکبر ام پتہ پایوند گسن چھ پتہ چھ پھلان تھی بکر عرض تے پٹن ماہ رمضان چھ روز چھ شریعت چھ نا یم چھ شرعی روز ام پتہ پن یم نبر نی رو تے ماہ شوالس کو نے پیشہ توجہ من چھ ون چھ ون چھ زپاس چھ نا زپاس بن چھ من تملو می کے حضور فرماو افطار اس کریو جلد مگر یز نہیں کے جس تے کران چھ یز نہیں کے سہری مز کرو تاخیر یوت کران تیوت نیبن گاش چنس تین یوتان سکری ہند طبیعت فرق گھر صحیح مگر سہ تر گاش دار پھر اچھا ساڑی اٹھ گاڑ یہ سان خطر پیون ضمن میں یہ پوچھ کچھ پتم زیر بس عرض کران تہس خدمت من کہ کل کل مزے لنڈ لنج مزے گڑے گڑے ماہ رمضان من نیرو ام پہ سبق دان تجلا اللہ تکون تو روز ماہ شوار